बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं वसीम बुज़दार, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल नशात सानिया। सबसे पहले दुरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को एक लश्कर का अमीर बनाकर भेजा। वो जब भी अपने साथियों को नमाज पढ़ाता तो कुल हुवल्लाहु अहद ज़रूर पढ़ता। जब वो लोग वापस आए तो उन्होंने हुज़ूर से इसका तज़किरा किया। हुज़ूर ने फरमाया, इससे पूछो वो ऐसा क्यों करता है। उन लोगों ने इससे पूछा तो इसने बताया कि इस सूरत में रहमान की सिफ़ात का तज़किरा है, इसलिए इसका पढ़ना मुझे बहुत पसंद है। हुज़ूर ने फरमाया, उसे बता दो कि अल्लाह ताला इससे मोहब्बत करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक यहूदी आलिम ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर अर्ज़ किया, या मोहम्मद, अल्लाह ताला ने आसमान को एक उंगली पर, ज़मीन को दूसरी उंगली पर रखा, पहाड़ों, दरख्तों, पानी और गीले मिट्टी को तीसरी और बाकी सारी मखलूक को चौथी उंगली पर रखा। और अल्लाह ताला इन तमाम चीज़ों को हिलाकर फरमाते हैं कि मैं ही बादशाह हूँ। हुज़ूर उस यहूदी आलम की इस बात की तस्दीक करते हुए इतना हंसे कि आपकी दंदान मुबारक ज़ाहिर हो गए। फिर आपने ये आयत आखिर तक पढ़ी। इसका तर्जमा ये है, और अफसोस है कि उन लोगों ने अल्लाह ताला की कुछ अज़मत ना की जैसे अज़मत करना चाहिए। हालांकि इसकी वो शान है कि सारी ज़मीन उसकी मुट्ठी में होगी क़यामत के दिन और तमाम आसमान लिपटे हुए होंगे दाएं हाथ में। वो पाक और बरतर है इनके शिर्क से। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि क़यामत के दिन काफिर कैसे मुंह के बल उठाया जाएगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस ज़ात ने उसे दुनिया में पाँव के बल चलाया वो इस बात पर भी कादिर है कि उसे क़यामत के दिन मुंह के बल चलाए। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन उसैद रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि एक मरतबा हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खड़े होकर अपनी कौम से कहा, ऐ बनु गफ़ार, तुम बात किया करो और कसम न खाया करो, क्योंकि सादिक मसदूक यानी जो खुद भी सच बोलते हैं और उनसे फरिश्ता भी सच बात आकर कहता था। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये बताया है कि क़यामत के दिन लोगों को 3 जमातों में उठाया जाएगा। एक जमात तो सवार होगी और ये लोग खाते पीते और कपड़े पहने हुए होंगे, और एक जमात पैदल भाग रही होगी, और एक जमात को फरिश्ते मुंह के बल घसीट कर जहन्नम की आग के पास जमा कर रहे होंगे। इनमें से एक आदमी ने पूछा कि 2 जमातों को तो हमने पहचान लिया है, लेकिन जो लोग पैदल भाग रहे होंगे उनका ये हाल क्यों होगा। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह ताला ने सवारी पर आफ़त डाल देंगे और एक सवारी भी बाकी ना रहेगा। यहाँ तक कि एक आदमी के पास एक पसंदीदा बाग होगा, वो ये बाग देकर पलान वाली बूढ़ी ऊँटली लेना चाहेगा, लेकिन वो भी उसे न मिल सकेगी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के माँ जाए भाई हज़रत तुफ़ैल बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा है कि नसारी की एक जमात से मेरी मुलाकात हुई। मैंने उनसे कहा कि अगर तुम लोग ये दावा ना करो कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं तो तुम लोग बहुत अच्छे हो। उन्होंने कहा, अगर तुम लोग ये न कहो कि जैसे अल्लाह ने चाहा और जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा तो तुम लोग बहुत अच्छे हो जाओगे। फिर मेरी यहूदियों की एक जमात से मुलाकात हुई। मैंने उनसे कहा कि अगर तुम लोग ये दावा ना करो कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं तो तुम लोग बहुत अच्छे हो। उन्होंने कहा, तुम लोग भी ये कहते हो जैसे अल्लाह ने चाहा, जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर ये ख्वाब सुनाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, तुमने ये ख्वाब किसी को बताया है? मैंने कहा, जी हाँ। फिर हुज़ूर ने अल्लाह की हम्द सना बयान फरमाकर इरशाद फरमाया कि तुम्हारे भाई ने वो ख्वाब देखा जिसका मजमून तुम तक पहुँच चुका है, लिहाजा तुम लोग ये न कहा करो बल्कि ये कहा करो जैसे अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू ने चाहा। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुसलमानों में से एक आदमी ने ख्वाब में देखा
کہ اہل کتاب میں سے ایک آدمی اسے ملا جس نے کہا تم لوگ اگر شرک نہ کرتے اور جیسے اللہ اور محمد نے چاہا نہ کہتے تو تم لوگ بہت اچھے ہوتے۔ اس آدمی نے اس خواب کا ذکر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا۔ حضور نے فرمایا کہ آپ لوگوں کی یہ بات مجھے بھی پسند نہیں، اس لیے آئندہ آپ لوگ یوں کیا کریں جیسے اللہ نے چاہا پھر جیسے فلاں نے چاہا، یعنی اللہ اور رسول دونوں کو ایک جملہ میں اکٹھا ملا کر نہ لاؤ بلکہ الگ الگ جملوں میں لے کر آؤ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک آدمی حاضر خدمت ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی کام کے بارے میں بات کرنے لگا اور بات کرتے کرتے اس نے یوں کہہ دیا جیسے اللہ اور آپ چاہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم نے مجھے اللہ کے برابر بنا دیا؟ بلکہ یوں کہو جیسے اکیلا اللہ چاہے۔ حضرت اوزائی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ایک یہودی نے آ کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشیت کے بارے میں پوچھا، یعنی کس کے چاہنے سے کام ہوتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کام تو اللہ ہی کے چاہنے سے ہوتا ہے۔ اس یہودی نے کہا کہ میں کھڑا ہونا چاہتا ہوں تو کھڑا ہو جاتا ہوں، یعنی میرے چاہنے سے ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بھی تمہارے کھڑے ہونے کو چاہ لیا تھا اس لیے تم کھڑے ہو سکے۔ پھر اس یہودی نے کہا میں بیٹھنا چاہتا ہوں تو بیٹھ جاتا ہوں۔ حضور نے فرمایا اللہ نے بھی تمہارے بیٹھنے کو چاہ لیا تھا۔ اس یہودی نے کہا میں کھجور کے اس درخت کو کاٹنا چاہتا ہوں تو کاٹ لیتا ہوں۔ حضور نے فرمایا اللہ نے چاہ لیا تھا تو تم اس درخت کو کاٹ لو۔ اس یہودی نے کہا میں اس درخت کو باقی رہنا چاہتا ہوں تو وہ باقی رہ جاتا ہے۔ حضور نے فرمایا اللہ نے چاہ لیا تھا کہ تم اسے باقی رکھو۔ حضرت اوزائی کہتے ہیں کہ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ دلیل سجائی جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سجائی تھی۔ یہی مضمون لے کر قرآن کی یہ آیت نازل ہوئی جس کا ترجمہ یہ ہے جو کھجوروں کے درخت کے تنے تم نے کاٹ ڈالے یا ان کو ان کی جڑوں پر کھڑا رہنے دیا ہو سو دونوں باتیں اللہ ہی کے حکم اور رضا کے مواقف ہیں اور تاکہ کافروں کو ذلیل کرے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیبیہ سے واپس آ رہے تھے تو آپ نے رات کے آخری حصے میں ایک جگہ پڑاؤ ڈالا اور فرمایا ہمارا پہرا کون دے گا؟ میں نے عرض کیا میں۔ حضور نے فرمایا تم تو سوتے رہ جاؤ گے۔ پھر حضور نے فرمایا اچھا تم ہی پہرا دو۔ چنانچہ میں پہرا دینے لگا۔ جب صبح صادق ہونے لگی تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات پوری ہو گئی اور مجھے نیند آ گئی، اور جب سورج کی گرمی ہمارے پشت پر پڑی تب ہماری آنکھ کھلی۔ چنانچہ حضور اٹھے اور ایسے موقع پر جو کیا کرتے تھے وہ کیا۔ پھر آپ نے صبح کی نماز پڑھائی۔ پھر فرمایا اگر اللہ چاہتے تو تم یوں سوتے نہ رہ جاتے اور تمہاری نماز قضا نہ ہوتی، لیکن اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ تمہارے بعد آنے والوں میں سے کوئی سوتا رہ جائے یا نماز پڑھنا بھول جائے تو اس کے لیے عملی نمونہ سامنے آ جائے۔ حضرت سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبیلہ بنو کلاب میں صدقات وصول کرنے کے لیے بھیجا۔ انہوں نے وہاں جا کر صدقات وصول کر کے انہی میں تقسیم کر دیے اور اپنے لیے کوئی چیز نہ چھوڑی، اور اپنا جو ٹاٹ لے کر گئے تھے اسے ہی اپنے گردن پر رکھے ہوئے واپس آئے۔ تو ان کی بیوی نے ان سے پوچھا صدقات وصول کرنے والے اپنے گھر والوں کے لیے جو ہدیے لایا کرتے ہیں اور آپ بھی وہ لائے ہوں گے، وہ کہاں ہیں؟ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میرے ساتھ مجھے دبا کر رکھنے والا ایک نگران تھا اس لیے ہدیے نہیں لا سکا۔ ان کی بیوی نے کہا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں تو آپ امین تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ دبا کر رکھنے والا ایک نگران بھیج دیا، وہ آپ کو امین نہیں سمجھتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگر آپ کے ساتھ دبا کر رکھنے والا ایک نگران بھیج دیا تو وہ آپ کو امین نہیں سمجھتے۔ ان کی بیوی نے اپنے خاندان کے عورتوں میں اس کا بڑا شور مچایا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکایت کی۔ جب حضرت عمر کو یہ خبر پہنچی تو انہوں نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر پوچھا کیا میں نے تمہارے ساتھ کوئی نگران بھیجا تھا؟ حضرت معاذ نے کہا مجھے اپنی بیوی سے معذرت کرنے کے لیے اور کوئی بہانہ نہ ملا۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہنسے اور انہیں کوئی چیز دی اور فرمایا یہ دے کر اسے راضی کر لو۔ دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے اور آپ کو بلکہ تمام مسلمانوں کو ان سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔